السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ آج کا بلاگ شروع کرتے ہیں۔ آج آئے ہیں اپنے شیخ کامبر پیر سید جماعت علی شاہ صاحب لسانی علی پور سیدہ شریف، ان کے عرس پر اب تشریف لے کے آئے ہیں، تو آپ کو دکھاتے ہیں ان کے بازار کا حال۔ ابھی جو آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی زیادہ لوگ جمع ہوئے ہیں، اور ادھر لنگر کھا رہے ہیں ماشاء اللہ۔ آپ دیکھ سکتے ہیں سونی لنگر کھانے کے لیے دوست جی جناب ماشاء اللہ۔ آپ دیکھ سکتے ہیں لوگ آستانہ سجدہ شریف، لنگر لینے کے لیے ہم کھڑے ہو گئے ہیں۔ مولوی صاحب چھاپر وغیرہ تو لیا اپنا؟ ہاں جی لے لیا، کڈو باہر منگا جی چھاپر کڈو اپنا لنگر لین واسطے۔ دیکھ سکتے ہیں جناب مولوی صاحب جی لنگر تھوڑے کھا دیکھ سکتے ہیں تو جو مارتر آپ ہم ہمارے دوست ہیں تو پہلی دفعہ آئے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہم نے مچھلی کا کنڈا دیکھنا، تو یہ دکھانے کے لیے آپ جا رہے ہیں۔ بہت زیادہ رش ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں جی ماشاء اللہ ہم مسجد کے اندر پہنچ گئے ہیں۔ ادھر وہ جو مچھلی کا کنڈا وہ موجود ہے، آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ مسجد ہے ماشاء اللہ، یہ پیر جماعت علی شاہ صاحب لسانی ان کے بھائی ہیں، ان کا نام بھی پیر جماعت علی، اور یہ مسجد ہے ماشاء اللہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ہم آپ کو اندر سے دکھاتے ہیں، جناب مسجد میں ماشاء اللہ یہ آپ دوستوں نے دیکھا ہوگا کہ اندر مسجد کا کنڈا، وہ بازیوں کی وجہ سے میں نے ادھر کوئی بات نہیں کی۔ اب دیکھ لیا آپ نے کنڈا ویکیا جی؟ ہاں جی بگا جی تاج جی، اور ماشاء اللہ تمہیں دکھانے، بہت ہی زیادہ خوبصورت مسجد ہے جناب۔ جی جناب دربار شریف تو آیا ہوں، جناب مولوی صاحب نے ٹرافی خریدی ہے، ہوں چائے شاید ادھر بھی
بشارت صاحب نے ہمیں خریدی ہے جناب سندھی مولوی صاحب کی چائے چائے لگی کیوں کی ہوا ہے کچھ نہیں ویسے انجوائے کر رہے ہیں چائے وہی جناب پیو گے ٹھیک ہے جناب چائے دا انتظار ہو رہا تھا اساں نے کوئی نہیں پینی اب سواد کے نہیں جناب شربت ہی ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਜਨਾਬ ਗਿਜੇ ਉਹ ਘਰ ਦੇ ਵੀ ਇੱਧਰ ਸ਼ਰਬਤ ਕਹਿਣ ਦੇ ਸਾਨੂੰ ਯਾਰ حضرت علی شیر خدا منبر پہ چڑھ گئے تھے چڑھ کے فرمایا تھا اگر میں نے پہلے تمہیں بتا نہ دیا ہوتا تو آج تمہارے کہنے پر گرفت کرتا لیکن چونکہ پہلے میں اس کی وضاحت نہیں کر سکا آج کرتا ہوں سن لو سرکار کے بعد سب سے پہلا نمبر ابو بکر صدیق کا ہے دوسرا نمبر عمر بن خطاب جی جناب اور اس تو آ کے سر سو گئے ہیں صبح دے لیٹے رہے ہیں جناب تے نیند پوری کیتی ہے محفل تو سن کے آ کے صبح ہی سو گئے ہیں باقی جناب ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو لازمی لائک کرے دوست چینل دے پہلی بار نئے چینل سبسکرائب کرے ملتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ اب تک کر لینے بھی اللہ نگہبان پاکستان زندہ باد